السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کسی نے سوال پوچھا ہے، سوال تھوڑا سا اچنبھت کرنے والا ہے۔ کسی نے سوال کیا ہے کہ حضرت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی ہے؟ اس نے آگے کہا ہے کہ میں نے ایک عالم صاحب سے سنا ہے کہ اعلیٰ حضرت خود ہی جو ہے وہ اپنی نماز جنازہ پڑھائی ہے۔ کیا حضرت یہ صحیح بات ہے، یہ درست ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اپنی نماز جنازہ جو ہے وہ خود پڑھائی تھی کیا؟ آپ سے گزارش ہے کہ اس مسئلے کو مکمل طور پر سنیں اور زیادہ سے زیادہ اس مسئلے کو شیئر کریں تاکہ لوگوں تک صحیح مسئلہ جو ہے وہ پہنچے، صحیح بات کا لوگوں کو جو ہے وہ علم ہو۔ دیکھیے، آپ نے جو سوال کیا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی ہے اور آپ نے کسی سے سنا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اپنی نماز جنازہ خود پڑھائی ہے، تو دیکھیے آپ نے جس سے بھی سنا ہے یہ غلط سنا ہے، بالکل غلط سنا ہے، اور جس عالم نے بھی بیان دیا ہے بالکل غلط بیان دیا ہے۔ اعلیٰ حضرت نے اپنی نماز جنازہ خود نہیں پڑھائی ہے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال جو ہے وہ 25 صفر المظفر 1921 عیسوی کے اندر جو ہے اعلیٰ حضرت کا وصال ہوا۔ دن جمعہ کا تھا، 2:38 پر آپ کا وصال ہوا، اور آپ کی تدفین جو ہے وہ 26 صفر المظفر بعد نماز ظہر تقریباً 4 جو ہے وہ آپ کی تدفین ہوتی ہے، اور ظہر کے بعد آپ کی نماز جنازہ جو ہے وہ عیدگاہ کے اندر ادا کی جاتی ہے۔ آپ کی نماز جنازہ آپ نے خود نہیں پڑھائی، بلکہ آپ کی نماز جنازہ آپ کے بڑے صاحبزادے حجت الاسلام حضرت علامہ حامد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمہ، جو آپ کے بڑے صاحبزادے ہیں، آپ کے بڑے صاحبزادے نے آپ کی نماز جنازہ جو ہے وہ پڑھائی تھی۔ یہ پورا واقعہ جو ہے وہ حیات اعلیٰ حضرت کے اندر مولانا ظفر الدین بہاری علیہ الرحمہ نے اسے جو ہے وہ جلد سوم کے اندر نقل فرمایا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی نماز جنازہ آپ کے بڑے صاحبزادے حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی ہے۔ تو اعلیٰ حضرت کی نماز جنازہ آپ کے صاحبزادے نے پڑھائی تھی۔ آپ نے جو یہ بات سنی ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اپنی نماز جنازہ خود پڑھائی تھی، بالکل غلط سنا ہے۔ جس نے بھی بیان دیا ہے وہ بالکل غلط دیا ہے، اور اس کا کوئی ثبوت کسی کتاب سے نہیں ملتا ہے۔ حیات اعلیٰ حضرت میں یہی ملتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی نماز جنازہ آپ کے بڑے صاحبزادے حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔